مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ جبھی افسردہ قدم لغزیدہ جبھی افسردہ قدم لغزیدہ چلا ہوں نظر شرمندہ بدن لرزیدہ نظر شرمندہ بدن لرزیدہ کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ کہاں میں اور کہاں یہ راستے پیچیدہ کہاں میں اور کہاں یہ راستے پیچیدہ کہاں میں اور کہاں اس روضہ اقدس کا نظارہ کہاں میں اور کہاں اس روضہ اقدس کا نظر اس سمت اٹھتی ہے مگر دزدیدہ نظر اس سمت اٹھتی ہے مگر دزدیدہ غلامان محمد سے پہچانے جاتے ہیں غلامان محمد دور سے پہچانے جاتے ہیں دل گرویدہ سر شوریدہ دل گرویدہ سر شوریدہ مدینے جا کے ہم سمجھے تقدس کس کو کہتے ہیں مدینے جا کے ہم سمجھے تقدس کس کو کہتے ہیں ہوا پاکیزہ فضا سنجیدہ ہوا پاکیزہ
فضا سنجیدہ سنجیدہ بصارت کھو گئی لیکن بصیرت تو سلامت ہے بصارت کھو گئی لیکن بصیرت تو سلامت ہے مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نادیدہ مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نادیدہ وہی اقبال جس کو ناز تھا کل خوش مزاجی پر وہی اقبال جس کو ناز تھا کل خوش مزاجی پر فراق طیبہ میں رہتا ہے اب رنجیدہ رنجیدہ فراق طیبہ میں رہتا ہے اب رنجیدہ رنجیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ جبیں افسردہ قدم لغزیدہ اللہ کرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم نمازوں میں پڑھتے ہیں ہم صراط الذین انعمت علیہم اس کا ترجمہ سن لیں
जिन लोगों पे है इनाम तेरा उन लोगों में लिख देना मेरा अल्लाह करम अल्लाह करम जिन लोगों पे है इनाम तेरा उन लोगों में लिख देना मेरा महशर में मेरा रह जाए भरम अल्लाह अल्लाह करम हर सा